خواتین حضرات توجہ فرمائیے، میں کیپٹن سائل خان اور میں جہاز کو پہلی بار اڑا رہا ہوں، اور انشاءاللہ 2 گھنٹے 45 منٹ پر ہم پشاور انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر لینڈ کریں گے۔ تمام مسافروں سے درخواست ہے کہ وہ اپنے نشستوں پر بیٹھ جائے اور حفاظتی بیلٹ باندھ لیجئے۔ ہم 60,000 فٹ کی بلندی سے پرواز کریں گے اور 900 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے جہاز کو بگائیں گے۔ یہ جہاز 30 سال پرانا ہے، اس نے 40,000 فلائٹ پرواز کیے، نیو یارک سے لے کے پشاور، پشاور سے لے کے کینیڈا۔